शर्म आनी चाहिए हमें इन सब चीजों पे इस तरह से इवन सोचने नहीं, तो आप ये कह रहे हैं कि ये जो तरमीमी ऑर्डिनेंस आ रहा है, इसके बाद स्टेट बैंक के चेयरमैन को कोई भी नहीं पूछ, कोई अदारा, कोई शख्सियत इस मुल्क की उनसे कुछ नहीं पूछ सकेगी? बिल्कुल, 5 + 5 10 साल। 10 साल? अच्छा, 10 साल आप पूछ नहीं सकते उनको। नहीं, इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर? अरे प्राइम मिनिस्टर क्या, जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, वो भी कुछ नहीं कर सकता। अच्छा, नहीं, यानी नहीं, फर्ज करें, मैं वैसे पूछ रहा हूं, फर्ज करें वो कोई स्कैंडल आ जाए, कोई मनी लॉन्ड्रिंग, कोई गड़बड़ हो जाए, कोई, तो उनसे नैब, FIA, कोई हमारे हसास अदारे, कोई कुछ नहीं, मतलब कोई तो पूछेगा नहीं कर सकते। हर चीज से इम्यून कर दिया गया है, हर चीज से इम्यून। नहीं तो इसको बताएं कि किस तरीके का हम ये काम कर रहे हैं। अच्छा, एक और चीज सुने जी, इसके एक और सुने कि इसकी टाइमिंग भी बहुत अहम है। टाइमिंग इसलिए ये अहम है कि ये जो ड्राफ्ट है अमेंडमेंट का, ये काफी जमाने से आ रहा था, इवन मेरे जमाने से भी ये चल रहा था। अच्छा, लेकिन यही मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस उसको दाएं बाएं कर रही थी। अच्छा, इस मर्तबा ये इतनी जल्दी इसलिए है कि हफीज शेख साहब के जो फ्यूचर है वो ये सेनेट के इलेक्शन के बाद अनसर्टन हो गया है। अब IMF को जल्दी पड़ी है कि हमारा आदमी चला ना जाए यहाँ से, उसके जाते जाते ये काम कर लो। लिहाजा एक दब लेकर गए, रात के वक्त समरी कैबिनेट में पहुंचाई गई, सिर्फ सुबह 5 से 7 मिनट इस पर डिस्कशन हुआ और कैबिनेट ने इसकी अप्रूवल दे दी। पार्लियामेंट का काम नहीं, मगर ये क्यों मानी ये हुकूमत? मतलब ये वजीर आजम साहब को इल्म है इस बात का, या ये बाला कुछ हो गया, हाथ हो गया? पता नहीं, प्राइम मिनिस्टर को कोई समझाया गया होगा कि देखें जी, अगर हमने स्टेट बैंक को ऑटोनॉमी नहीं दी या इंडिपेंडेंस नहीं दी तो ये IMF का प्रोग्राम सस्पेंड हो जाएगा। अरे आज ही आपने देखा पाकिस्तान के अपने अखबार में, एक्सप्रेस ट्रिब्यून में क्या लिखा हुआ है कि टर्की के सदर अर्दोगान ने अपने सेंट्रल बैंक के चीफ को हटा दिया। पॉलिसी डिफरेंसेस, उनके समझ के मुताबिक किया कि उसने ठीक काम नहीं किया, हटा दिया उसको। और हम बाई कॉन्स्टिट्यूशन लीगली वो अख्तियार अपने मुल्क के वजीर आजम और सदर से लेके छीन ले रहे हैं। यानी ये वजीर आजम खुद अपने अख्तियार को छीन रहा है। अच्छा, और टर्की हमारे लिए रोल मॉडल बना हुआ है, टर्की हमारा दोस्त है, हमारी जुबान नहीं थकती। अच्छा, नहीं तो मुझे ये बताएं कि ये तो फिर बड़ा एक अजीब सी बात होगी कि स्टेट बैंक के गवर्नर से कोई अदारा कुछ पूछ ही नहीं सकता, आप ये कह रहे हैं? कोई भी अदारा? बिल्कुल 200% सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं, कोई पूछ नहीं सकता। अच्छा, और कितना कर्जा ले रहे हैं हम, क्या शराइत हैं, डॉलर किस रेट पे जाएगा, क्या होगा, कुछ भी नहीं पूछ सकते हम? कुछ नहीं पूछ सकते हैं। अगर स्टेट बैंक ये समझता है कि इस वक्त इंटरेस्ट रेट को 40% पे लेके जा रहा है, वो लेके चला जाएगा, आप मुंह देखते रह जाएं। अगर स्टेट बैंक का गवर्नर ये समझता है कि इस मुल्क का एक्सचेंज रेट 500 रुपए $1 के बराबर हो रहा है, वो लेके वहां पहुंच जाए, आप कुछ नहीं कर सकेंगे, कुछ नहीं कर सकेंगे, आप बेबस होंगे बिल्कुल। और ये हम इस मुल्क के वजीर आजम खुद ये काम कर रहे हैं, ये हैरानी की बात है। अच्छा, ये नहीं कि हम तो समझते थे कि हमारा मुल्क का वजीर आजम बड़ा खुददार किस्म का इंसान है, लोगों में नहीं, वो मेरा ख्याल है ब्रीफिंग शायद सही, क्योंकि ये तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी वजीर आजम, इमरान खान साहब तो खास। और मैं आपको बता दूं, ये बताऊं कि देखें इसकी टाइमिंग पे देखें बहुत नहीं। लेकिन इमरान साहब, आपका क्या ख्याल है, नेपरा अगर अपनी मर्जी से मनमानी कीमतें बढ़ाने लगी बिजली की, तो फिर हमारा तो कुछ उम्र निकल जाएगा? देखिए, पाकिस्तान का हाल ना उस गरीब के घर जैसा हो चुका है कि जो बेचारा भूख मिटाने के लिए बनिए से कर्ज लेके आता है और फिर उसके पास घर के बर्तन भी बिक जाते हैं, लेकिन ना वो कर्ज अदा कर सकता है, वो कर्ज पे कर्ज लेता जाता है, सूद पे सूद, सूद दर सूद उसे कर्ज मिलते हैं। IMF का किरदार जो इस वक्त है वो उसी बनिए जैसा है। पाकिस्तान को अपना कर्ज चुकाने के लिए ये प्रॉब्लम जो है, जैसे लाली साहब अभी कह रहे थे कि ये पता नहीं किस सोसाइटी में यहाँ से तो नहीं कर सकेंगे। अब ऑर्डिनेंस की जो बात आप करती हैं, आप ये देखें कि अभी तक 91 से ज्यादा कानून साजियां की हैं। इन ऑर्डिनेंसेस की जरूरत क्यों पेश आ रही है गवर्नमेंट को, और उससे क्या हासिल करना चाह रही है? डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा डॉक्टर साहब कि ये जो ऑर्डिनेंसेस लाए जा रहे हैं, आपको क्या महसूस हो रहा है, मईशत की कोई इसमें बेहतरी हो सकती है? और फिर उसके बाद जैसे हिलाली साहब ये भी सवाल कर रहे थे कि स्टेट बैंक से क्या हुकूमत कर्ज नहीं ले सकेगी? ये बड़ा अहम सवालात ये उठाए हैं
دیکھیے بنیادی طور پر جو سب سے اہم چیز اس وقت ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ اسٹیٹ بینک کو مزید خود مختار بنانے کے لیے جو انہوں نے کہا ہے وہ تو خود مختاری کے زمرے میں آتے ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر وہ یہ کہتے ہیں جی کہ گورنر کا جو ٹینیور ہے وہ 3 سال کے بجائے 5 سال کا ہو اور اس کے بعد 5 سال اس میں توسیع کی گنجائش بھی ہو. تو یہ تو اس کا تو اس سے کچھ تعلق ہی نہیں ہے نا کہ آپ خود مختاری دے رہے ہیں, یہ تو ایڈمنسٹریٹو افیئر ہے. دوسری بات یہ تھی کہ اس میں کہا گیا ہے کہ ایف آئی اے اور نیب وغیرہ جو ہیں وہ گورنر ڈپٹی گورنر وغیرہ سے تحقیقات نہیں کر سکتے, یعنی وزیر اعظم کو تو بلا کے تحقیقات کر سکتے ہیں مگر گورنر اسٹیٹ بینک سے نہیں کر سکتے, ڈپٹی گورنر سے نہیں کر سکتے. تو یہ چیز ہمیں قوم کو سمجھنی ہوگی کہ جو استعماری طاقتوں کا نیو گریڈ گیم ہے اس کے تحت جو ہے نوآبادیاتی نظام کی ایک نئی شکل میں واپسی آپ کہہ لیں, ایسٹ انڈیا کمپنی کے دور کی واپسی کہہ لیں, تو وہ یہ چاہتے ہیں استعماری طاقتیں کہ جو جوہری طاقت پاکستان ہے اس میں آئی ایم ایف, ایف اے ٹی ایف اور اب اسٹیٹ بینک اور دوسرے اداروں سے مل کے ہمارے گرد ایسا جو ہے وہ گردن کے گرد گھیرا تنگ کریں کہ جو استعماری طاقتوں کے مقاصد ہیں پاکستان کو کمزور کرنا, معیشت کو کمزور کرنا, حکومت اور قوم میں اعتماد کا بحران پیدا کرنا, وہ یہ مقاصد بالکل واضح طور پر نظر آ رہے ہیں. تو پہلا سوال تو یہ ہے کہ کابینہ سے میرے ایک درخواست ہے کہ ذرا اپنے ضمیر سے خود تو پوچھ لیں کہ ہماری وفاقی کابینہ نے جو اس کو منظور کیا ہے اور اب پارلیمنٹ کو بھیجا ہے تو کیا انہوں نے اس کو پڑھنے کی تکلیف کی تھی, اور اگر پڑھا تھا تو ان کو یہ چیزیں نظر نہیں آئی کہ بھئی یہ سب ہو کیا رہا ہے. یہ تو پورا جو ہے کسی نے بھی آبجیکشن نہیں کیا. اچھا صدیقی صاحب کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ سی پیک میں چائنا جو یہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے اور امریکہ کو یہ ڈر, یہ خطرہ ہے کہ کہیں اس کا زیادہ اثر و رسوخ نہ ہو جائے, تو اس کو بھی روکنے کے لیے وہ اسٹیٹ بینک پہ اپنا کنٹرول چاہتا ہے, مالیاتی اداروں پہ اپنا کنٹرول چاہتا ہے تاکہ پاکستان کو اپنے شکنجے میں لے سکے. تو اس میں کوئی ہے سچائی, آپ سمجھتے ہیں کوئی ایسی بات بھی ہے؟ دیکھیے معاملہ اس سے بہت زیادہ آگے ہے. میں آپ سے عرض کر دوں معیشت تو نمبر 2 پہ آتی ہے. میرے اپنے سمجھ کے مطابق اس وقت یہ پاکستان کی سلامتی کے لیے جو ہے وہ خطرات پیدا کر رہے ہیں. سی پیک تو ٹھیک ہے لیکن یہ کہ وہ مسئلہ صرف یہ کہ ہماری سلامتی کو خطرہ ہوگا ان چیزوں سے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قائد اعظم نے, میں آپ کو تاریخ بتا رہا ہوں, 1 جولائی 1948 کو جب اسٹیٹ بینک کا افتتاح کیا تھا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارا مرکزی بینک, ہمارا اسٹیٹ بینک آف پاکستان, پاکستان کی مالی خود مختاری کی علامت ہوگا, سمبل ہوگا. اب ہم نے اس کو مکمل طور پر آئی ایم ایف کے کنٹرول میں دے دیا ہے. اور اب آپ دیکھیے جو آج صورتحال کیا ہے, ہمارے گورنر جو ہیں وہ مصر میں تھے آئی ایم ایف کے ملازم, ان کو ہم لا کے گورنر اسٹیٹ بینک بنا دیا. انہوں نے مصر سے ہی آئی ایم ایف کے ایک اور ملازم کو لے کے ڈپٹی گورنر بنا دیا. اب وہ دونوں وہاں سے آ گئے. اور یہ کہا گیا ہے کہ جو مانیٹری اور فسکل کوآرڈینیشن بورڈ تھا جس میں بڑے بڑے فیصلے ہوتے تھے اس کو ختم کریں, اور اب یہ گورنر صاحب جو ہیں آئی ایم ایف کے جو مشیر خزانہ یا وزیر خزانہ ہوں گے وہ دونوں مل کے فیصلے کر لیں. تو اس کا تو انہوں نے فیصلہ یہ بھی کیا تھا. تو یہ تو خاصی واقعی تشویشناک صورتحال ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اس کے ساتھ ساتھ نیپرا کی طرف جو یہ آرڈیننس لے کے آ رہے ہیں اس نے بھی بڑی خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں. بجلی مزید مہنگی ہوگی, جیسے عمران صاحب نے بھی ذکر کیا 5 سے 6 روپے فی یونٹ کی بھی بات کی جا رہی ہے. عوام کی تو بس پہلے ہی ہو چکی ہے, یہ معاملہ کہاں جا کے رکے گا؟ حکومت تو اس کی ذمہ داری لیتی نہیں ہے, وہ تو کہتی ہے پہلے ہی والی حکومت معاہدے بڑے ایسے مہنگے کر گئی. نہیں, اگر یہ تھا تو میں آپ سے عرض کر دوں کہ یہ بات بالکل غلط ہے. میں آپ سے عرض کر دوں کہ 10 نکاتی حکمت عملی جو ہے وہ تحریک انصاف لے کر آئے تھے انتخابات سے چند ہفتے پہلے کہ ہمارا یہ ایکشن پلان ہوگا. اس میں یہ لکھا تھا نمبر 1, ہم ان وجوہات کو دور کریں گے جن کی وجہ سے گردشی قرضہ یا سرکولر ڈیٹ پیدا ہوتا ہے. اب وہ وجوہات انہوں نے دور اس لیے نہیں کی کہ جو کابینہ میں لوگ بیٹھے ہیں جو کہ طاقتور طبقوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, اشرافیہ کو کہہ لیں, مافیا نہ کہیں, انہوں نے وہ نہیں کرنے دیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 1200 ارب روپیہ کا گردشی قرضہ ان کو ورثے میں ملا تھا, اب وہ 2400 ارب پر آ گیا. تو اس کا امپیکٹ تو پھر آنا ہی ہے. تو سوال یہ کہ وہ آپ نے کہاں کیا؟ پھر اس میں یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم 100 دن کے اندر اقتدار میں آنے کے بعد انصاف اور مبنی ٹیکسوں کی پالیسی لائیں گے. وہ آج تک نہیں لائے, نہ آئندہ لائیں گے. تو جب یہ سب نہیں ہو رہا اور چوری بڑھ رہی ہے تو وہ بجلی کے نرخ بڑھا دیں, گیس کے نرخ بڑھا دیں, پیٹرول کے نرخ بڑھا دیں, سرچارجز کر لیں. اس قسم کے یہ آسان حربہ تو پھر یہی ہے کہ عوام سے ہی لے لیں. جی ہلالی صاحب, آپ بھی کوئی کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں؟